أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. کوکمانگ نیوز خالد حسین عباسی. دیکھنے سننے والے تمام معزز بھائیوں کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. تو کل کی ویڈیو میں دکھایا تھا یہ جو آگے سلائیڈ آئی تھی، تو آج جو ہے یہ مزید آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جس طرح پہلے یہاں پہ سلائیڈ موجود تھی، ابھی بھی جو ہے یہاں پہ یہ سلائیڈ دوبارہ آگئی ہے اور روڈ جو ہے مکمل طور پہ بند ہو گئی ہے. اور میرے خیال میں یہ آپریٹر بھی آیا ہے اور اس کے ساتھ بھی بات چیت کرتے ہیں اس حوالے سے. تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تقریباً جو ہے یہ روڈ بالکل بند ہو چکی ہے. تو اس حوالے سے ابھی ٹھیکیدار حسن بھائی کو آگاہ کرتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی جو بھی اس میں پیش رفت ہوگی، کیونکہ ٹھیکیدار حسن بھائی آج جو ہے انہوں نے وزٹ نہیں کیا، تو آگے جو بھی معاملات ہوئیں گے انشاءاللہ تعالی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. خالد حسین عباسی، یو سی کوکمانگ، وی سی کوٹھیالہ. اللہ حافظ.